بر محمد و آل محمد صلی الله علیه و نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ماشاءاللہ شروعات کروں گا مولا مشکل کشا مولا علی علیہ السلام ان کے فضائل سے ان کی شان کا قصیدہ اور یہ ایسا ہوتا رہتا ہے کہ سندھ سے لے کے سیدھا اسٹیج پہ تھوڑا ٹائم کا مسئلہ بن گیا تو تھوڑا لیٹ بھی ہو گئے تو سندھ سے لے کے سیدھا اسٹیج تو آواز کا کچھ پتہ نہیں بہرحال مولا پندر باب طاقت دیتے ہیں اور ان کے آسرے پہ ہی ہم پڑھتے ہیں بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم جے چاوا مردے بنا کسی دسنی ایسا دسنی ایسا جے چاوا مردے بنا جے چاوا مردے بنا ول ٹھوکر نال اٹھاوا جے چاوا مردے بنا ول ٹھوکر نال اٹھاوا میں ہمر زیادہ والد جیویں چاوا کر دکھلاوا میں حیدر میں حیدر ہاں جاوا مردے بناوا بھل ٹھوکر نال اٹھاوا میں ہمر زیادہ مالک جیوے چاوا کر دکھلاوا میں حیدر ہاں میں حیدر ہاں میں مرد مرضیاں دا مالک ہے بنایا خود خالق جے چاوا تا ہن میں کائنات دوجی دا بناوا میں حیدر ہاں میں حیدر ہاں میں حیدر ہاں زیادہ مالک جیویں چاوا کر دکھلاوا میں حیدر ہاں میں سب دیاں سندا پکارا میرے درد سوالی ہزارا ہو کے گوڈے دا یمن دی شاہی کہ کو بخش دے دا کتارا جڑا سوالی دریا میں جبال ہا دنیا دا آتے تو بھی رنگ لاوا میں حیدر ہاں میں حیدر ہاں جے چاوا مردے بناوا ول ٹھوکر نال اٹھاوا میں ہمر زیادہ مالک جیویں چاوا کر دکھلاوا میں حیدر ہاں جبریل دا میں استادا سوئے سرور دا دامادا ہو میں گوھر گدائی کردا ازادارا دیم دادا خصوصاً ماتمیوں کے لئے مصرع جڑا ماتم کردا ہے او پیارا لگنا ہے
ਜਾਵਾਂ ਗੁਰਦੇ ਬਣਾਵਾਂ ਵੱਲ ਠੋਕਰ ਨਾਲ ਉਠਾਵਾਂ ਮੈਂ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹਾਂ ਕਰ ਦਿਖਲਾਵਾਂ ਮੈਂ ਹੈਦਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੈਦਰ ਹਾਂ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਯਾ ਹੁਸੈਨ Hussain, Ya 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 Huss